अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की दौर में फ़लस्तीन और इसराइल की जंग के बारे में बात की जाए और हिज़्बुल्लाह का नाम ना लिया जाए ये तो मुमकिन ही नहीं है, क्योंकि इसराइल ख़ुद भी पिछले कई सालों से लगातार फ़लस्तीन के हमास समेत जितने भी छोटे बड़े ग्रुप हैं इनमें से कहीं ज़्यादा बड़ा और कहीं ज़्यादा ख़तरनाक दुश्मन हिज़्बुल्लाह को ही मानता है। और आज के दौर में भी ये देखा जा सकता है कि जब हमास और इसराइल की जंग चल रही है तो इस ख़तरनाक जंग में भी इसराइल जंग भले ही हमास से कर रहा है, लेकिन इसका ज़्यादा ध्यान हिज़्बुल्लाह पर ही लगा हुआ है। बार बार इसको यही खतरा सता रहा है कि कहीं इस जंग में किसी तरह से हिज़्बुल्लाह ना कूद पड़े, क्योंकि अगर हिज़्बुल्लाह कूद पड़ा तो फिर इस जंग का नक्शा पूरी तरह से बदल जाएगा और ये जंग एक आम जंग नहीं बल्कि वर्ल्ड वार में तब्दील हो सकती है। दोस्तों, इसराइल हिज़्बुल्लाह से कितना ज़्यादा डरता है और इसको कितना बड़ा और ख़तरनाक दुश्मन समझता है, इस चीज़ का अंदाज़ा आप लोग सिर्फ इस बात से लगा सकते हैं कि जब अभी कुछ दिन पहले ही हमास की तरफ से इसराइल के ख़िलाफ़ जंग शुरू की गई तो जंग शुरू होने के 1-2 दिन के बाद ही इसराइल के सबसे करीबी दोस्त जैसा कि अमेरिका और यूके वगैरह, इन्होंने मेडिटेरियन सी में मतलब इसराइल के बिल्कुल बराबर में जो समंदर है इसके अंदर अपने जहाज़ भेजना शुरू कर दिए। अमेरिका के मुताबिक ये जहाज़ वैसे तो इसलिए भेजे गए हैं ताकि इस इलाके के जो दूसरे ममालिक हैं वो इस जंग में कूदने की कोशिश ना करें और यहाँ पर ये छोटी जंग एक बड़ी जंग मतलब कि वर्ल्ड वार वगैरह में ना बदल जाए। मगर दोस्तों, अमेरिका की तरफ से ये तो सिर्फ दिखावा था, वरना मिडल ईस्ट और इस वार के बारे में आप में से जो भी थोड़ी बहुत ही समझ रखता है वो ये जानता होगा कि ये जो वारशिप्स यानी जहाज़ आए हैं ये दरअसल सिर्फ़ और सिर्फ हिज़्बुल्लाह के लिए आए हैं, ताकि हिज़्बुल्लाह को इनके ज़रिए से डरा कर ये पैगाम दिया जा सके कि तुम जंग में कूदने की कोशिश ना करो, क्योंकि अगर तुम जंग में कूदोगे तो अमेरिका पहले से यहाँ पर मदद करने के लिए मौजूद है। और अगर दूसरी तरफ देखें तो हिज़्बुल्लाह भी अपना सबसे बड़ा दुश्मन इसराइल को ही मानता है, बल्कि अगर आप लोग तारीख़ देखें तो इसका तो मकसद ही सिर्फ़ और सिर्फ इसराइल का ख़ात्मा है। साथ ही साथ इसका मकसद ये भी है कि मिडल ईस्ट के अंदर और भी जो मगरबी ताकतें मौजूद हैं इनको इस इलाके से निकाल दिया जाए। मगर अब सवाल ये है कि आखिर ये हिज़्बुल्लाह है क्या? अगर हमास फ़लस्तीन के इलाके गज़ा पट्टी में रहता है तो आखिर ये हिज़्बुल्लाह कहाँ रहता है? साथ ही साथ सवाल तो ये भी है कि आखिर इसराइल और हिज़्बुल्लाह की ये दुश्मनी कितनी पुरानी है? आखिर इसराइल हिज़्बुल्लाह को ही अपना सबसे बड़ा दुश्मन क्यों मानता है? और क्या सच में हिज़्बुल्लाह ने इसराइल को कई बार हराया है जैसा कि वो दावा करता है? वरना इसराइल तो अभी तक लोगों को यही बताता रहा है कि इसराइल कभी किसी से भी नहीं हारा। तो चलें आज की इस वीडियो में हम अपने इन सारे ही सवालों के जवाब जानने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, हिज़्बुल्लाह के बारे में कुछ भी जानने और समझने से पहले हम लोगों के लिए ये ज़रूरी है कि हम पहले लेबनान के बारे में जानें। लेबनान दुनिया के नक्शे पर मौजूद एक बड़ा ही छोटा मुल्क है और इसका ज़्यादातर बॉर्डर सीरिया के साथ है, जबकि अगर आप लोग इसके मगरबी साइड वाला बॉर्डर देखें तो इस पूरे इलाके पर इसराइल ही मौजूद है। ये मुल्क ना सिर्फ खुद में ही बहुत ज़्यादा खूबसूरत है बल्कि इसकी हज़ारों साल पुरानी तारीख़ भी काफ़ी सुनहरी है। मगर इन तमाम चीज़ों से अलग हटकर वो एक दिलचस्प चीज़ जो इसको दुनिया के बाकी ममालिक से अलग बनाती है वो है दरअसल इस मुल्क का गवर्नमेंट सिस्टम। इस मुल्क में ऐसा सिस्टम पाया जाता है जो दुनिया के किसी और इलाके में शायद ही देखने को मिले। दरअसल दोस्तों, अगर आप लोग तारीख़ में पीछे जाएँ तो मिडल ईस्ट के ज़्यादातर इलाकों की तरह लेबनान नाम का ये छोटा सा इलाका भी कई सदियों तक सल्तनत उस्मानिया के ही मातहत था। मगर पहली जंग अज़ीम में जब सल्तनत उस्मानिया ख़त्म हुई तो इस इलाके पर फ्रांस ने कब्ज़ा कर लिया और सेकंड वर्ल्ड वार के वक्त दूसरे ज़्यादातर इलाकों की तरह लेबनान नाम के इस मुल्क को भी आज़ादी मिली और आज़ादी के फ़ौरन बाद ही इस मुल्क में बड़ा ही इंटरेस्टिंग गवर्नमेंट सिस्टम लागू कर दिया गया। वो सिस्टम ये है कि इस मुल्क का हमेशा जो हुक्मरान होगा वो एक ईसाई होगा, जबकि जो वज़ीर आज़म होगा वो शिया होगा और जो पार्लियामेंट का स्पीकर होगा वो सुन्नी मुसलमान होगा। दरअसल दोस्तों, फ़्रांस की तरफ से जब इस मुल्क को आज़ाद किया गया था तो इस मुल्क में मुसलमानों के साथ साथ ईसाइयों की भी अच्छी खासी तादाद थी, इसलिए फ़्रांस ने इसको आज़ाद तो कर दिया मगर ये वाला सिस्टम लागू कर दिया। ऊपर से जो मुसलमान थे इनको भी 2 टुकड़ों में बांटा गया, मतलब सुन्नी और शिया, और फिर इनको एक एक पोजीशन भी दे दी गई। हुकूमत का ये सिस्टम लेबनान में अभी तक लागू है, लेकिन इसमें थोड़ी बहुत तब्दीली होती आई है। 2020 की एक रिपोर्ट की बात करें तो इस मुल्क के अंदर जहाँ एक तरफ 67% के करीब मुसलमान आबादी है तो 32% के करीब ईसाई आबादी भी है, जबकि 1% के करीब यहाँ रहने वाले लोग ऐसे भी हैं कि जो इस्लाम और ईसाइयत के अलावा किसी और मज़हब को फॉलो करती हैं। मुसलमानों में भी 2020 के मुताबिक जहाँ एक तरफ 32% के करीब सुन्नी हैं तो 31% के करीब शिया मौजूद हैं,
جبکہ باقی کا جو نمبر بچتا ہے اس کے اندر مسلمانوں کی دوسرے چھوٹے بڑے گروپ فٹ ہو جاتے ہیں، اور ان میں وہ حزب اللہ بھی ہے کہ جس کو اسرائیل اپنا سب سے بڑا دشمن مانتا ہے۔ تو دوسری طرف حزب اللہ بھی ہمیشہ اسرائیل کو مٹا دینے کی قسمیں کھاتا رہتا ہے۔ دراصل دوستوں 1948 میں جب اسرائیل نے اپنی حکومت کا اعلان کیا تھا، تب سے ایک کے بعد ایک لگاتار کئی سالوں میں فلسطینی لوگوں کو اپنا گھر بار چھوڑ کر دوسری جگہوں پر جانا پڑا تھا۔ تو جب بھی فلسطینی لوگوں کو اسرائیلی قبضے کی وجہ سے اپنا گھر بار چھوڑنا پڑتا تھا، تو یہ گھر بار چھوڑنے والے لوگ کبھی تو مصر کی طرف چلے جاتے تھے، کبھی غزہ پٹی کی طرف آ جاتے تھے، تو کبھی جارڈن، اور اسی طرح سے کبھی کبھی لبنان کی طرف بھی آ جاتے تھے۔ تو یوں وقت کے ساتھ ساتھ لبنان میں فلسطینی پناہ گزینوں کی تعداد بڑھتی چلی گئی، اور جب یہ بڑی تعداد میں ہو گئے تو ظاہر ہے اپنے دشمن سے بدلہ لینے کے بارے میں سوچنے لگے، اور یوں مجاہدین کے چھوٹے بڑے گروپ بننے لگے۔ تو یہاں پر موجود جو چھوٹے بڑے گروپ تھے، ان سے اکثر اسرائیل کو بالکل ویسے ہی ٹکر ملا کرتی تھی کہ جس طرح کی ٹکر اور جس طرح کے حملے آج کل حماس کی طرف سے دیکھنے کو ملتے ہیں۔ پھر دور آیا 1975 کا کہ جب لبنان اندر سے کافی کمزور ہو گیا، اس کے اندر سول وار شروع ہو گئی کہ جو کافی لمبے عرصے تک چلی۔ تو اسرائیل نے جب دیکھا کہ لبنان کے اندر ہی جنگ چل رہی ہے، تو اس نے موقع غنیمت جانا اور لبنان کے اوپر حملہ کر دیا۔ اسرائیل کا ارادہ تھا کہ وہ لبنان کے ایک بڑے علاقے پر قبضہ کر لے گا، اور پھر جب اس کے اوپر زیادہ پریشر آئے گا تو یہاں پر وہ حکومت کا تختہ الٹ کر ایک نئی حکومت بنائے گا کہ جو اس کے انڈر میں ہی کام کرے گی، اور لبنان پر حکومت کرنے والے لوگ ظاہری طور پر لبنان کے ہی ہوں گے، مگر ان کو کنٹرول اسرائیل سے کیا جائے گا۔ تو شروعاتی حملے میں اسرائیل اپنے مقصد میں کافی کامیاب ہوا، اور وہ لبنان کے زیادہ تر علاقے کو اپنے کنٹرول میں لینے میں کامیاب ہو گیا، حتیٰ کہ جو سعود کا پورا لبنان تھا اس پر اسرائیل کا قبضہ ہو گیا۔ لیکن یاد رہے کہ یہ سن 80 کے دور کی کہانی ہے، اور 1979 میں ایران میں بھی انقلاب آ چکا تھا۔ وہاں پر جو پرانی حکومت تھی وہ جا چکی تھی اور اب نئی ایک اسلامک حکومت بن چکی تھی۔ تو ایران میں حکومت کا بدلنا تھا کہ مڈل ایسٹ کی سیاست میں ہمیشہ کے لیے ایک بڑی تبدیلی آ گئی۔ ایران نے بڑی تیزی کے ساتھ لبنان کے اندر جتنے بھی ایسے لوگ تھے کہ جو اسرائیل سے جنگ کرنا چاہتے تھے یا جنگ کر رہے تھے، ان کو سپورٹ کرنا شروع کر دیا، اور پھر اسی وقت 1982 میں اسرائیل سے ٹکر لینے کے لیے اور اسرائیل کو ختم کرنے کے لیے ایک نیا گروپ بنا جس کو نام دیا گیا حزب اللہ کا۔ دوستو یہ ایک شیعہ مسلم گروپ ہے کہ جس کو ایران نے ہی اندرونی طور پر کھڑا کیا تھا، اور آج تک لگاتار وہ اس کی کھلے طور پر مدد کرتا ہے۔ تو آہستہ آہستہ حزب اللہ نے ایران کی مدد سے نہ صرف لبنان کے اندر اپنے پیر پھیلانے شروع کر دیے، بلکہ وقت کے ساتھ کافی طاقتور بھی ہوتا چلا گیا۔ اسرائیل نے شروعاتی دور میں تو حزب اللہ کو کافی ہلکے میں لیا۔ اس کو لگا کہ جس طرح سے فلسطین کے باقی چھوٹے بڑے گروپ ہوتے ہیں اسی طرح سے یہ بھی ایک گروپ ہے، مگر حزب اللہ کو ہلکا لینا اسرائیل کی سب سے بڑی بھول ثابت ہوئی۔ حزب اللہ نے اس دور میں سب سے پہلے تو ان امریکی اور فرانسیسی فوجیوں کو لبنان چھوڑنے پر مجبور کیا کہ جو کافی لمبے وقت سے امن فوج کے بہانے وہاں پر رکے تھے۔ اس کے بعد اس نے اسرائیل سے بھی ایک لمبی جنگ شروع کر دی کہ جو پورے ساؤتھ لبنان پر قبضہ کر کے بیٹھا تھا۔ دوستو حزب اللہ کے لڑاکوں کے بارے میں یہ مانا جاتا ہے کہ یہ افغانستان کے طالبان کی طرح ہمیشہ سے گوریلا وار میں کافی ایڈوانس ہیں۔ تو اسرائیل سے لڑنے کے لیے انہوں نے کافی خفیہ سرنگیں وغیرہ بھی بنا لی تھیں، مطلب انہی سرنگوں کی مدد سے یہ اسرائیل کی ایڈوانس ٹیکنالوجی کو بھی ہمیشہ چکمہ دے دیا کرتے تھے۔ اسرائیل نے اس ابھرتے ہوئے حزب اللہ کو کافی دبانے کی کوشش کی اور اس کو ختم کرنے کی کوشش کی، مگر وہ ناکام رہا، اور آخر کار سن 2000 میں ایک لمبی جنگ کے بعد نہ صرف اس کو پورا ساؤتھ لبنان خالی کرنا پڑا، بلکہ بغیر کسی شرط اور بغیر کسی ڈیل کے اپنی فوج کو واپس اسرائیل میں لے کر آنا پڑا۔ یہ حزب اللہ کی ایک بڑی جیت تھی کہ جس کو نہ صرف وہ آج تک سیلیبریٹ کرتا ہے بلکہ عرب ممالک کے سامنے ایک مثال کے طور پر بھی پیش کرتا ہے کہ دیکھو جو تم نہ کر سکے وہ ہم نے کر دکھایا۔ سن 2000 کے بعد پھر 2006 میں بھی حزب اللہ اور اسرائیل کے بیچ ایک جنگ دیکھنے کو ملی، اور اس جنگ کا نتیجہ بھی اسرائیل کے لیے بڑا ہی خطرناک ثابت ہوا۔ حزب اللہ کی طرف سے اس کو وہ ٹکر دیکھنے کو ملی کہ جس کے بارے میں اس نے شاید کبھی گمان بھی نہیں کیا تھا۔ 2006 میں ہونے والی اس جنگ کو بھلے ہی کچھ لوگ بے نتیجہ مانتے ہوں، مگر حزب اللہ ہمیشہ اس کو اپنی جیت کے طور پر دیکھتا ہے۔ سن 2000 میں جب حزب اللہ اسرائیل کی فوج کو باہر نکالنے میں کامیاب ہو گیا تھا اور جیت کا جشن منا رہا تھا، تو تابع حزب اللہ کے ہیڈ کی طرف سے ایک بڑے جلسے میں ایک سپیچ دی گئی تھی جس میں فلسطینی لوگوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا گیا تھا کہ اے فلسطینی لوگوں، تمہاری تقدیر تمہارے ہاتھوں میں ہے، دنیا بھلے ہی تمہیں اکیلا چھوڑ دے، مگر تم خود ہی اپنی چھینی ہوئی زمین اور اپنے چھینے ہوئے حق کو حاصل کر سکتے ہو، بالکل ویسے ہی جیسے لبنان نے اپنی زمین اور اپنے حقوق کو حاصل کیا ہے۔ ایسا مانا جاتا ہے کہ حماس سے جڑے ہوئے جنگجو بھی کہیں نہ کہیں حزب اللہ کی اس طرح کی سپیچ سے انسپائر ہوئے تھے۔
اور انہوں نے اس طرح کی جنگوں کی تیاری شروع کی تھی کہ جس طرح کی جنگیں وہ آج کل کر رہے ہیں۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری آنے والی مزید ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ بہت جلد ہی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔